आवाज नहीं आ रही थी तुम्हारी। जी जी, हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आई आवाज? जी जी, आगे भाई। हाँ बोलिए। हाँ, दूसरा भाई आपका एतराज़ात क्या है? दूसरा ये कि मैंने ऐसा सुना है कि अहले हदीस वालों का ये अकीदा है कि हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरकर मिट्टी में मिल गए हैं, ना वो किसी को सुनते हैं और ना किसी को देखते हैं। भाई देखिए, ये भी मेरे भाई जो हमारे बरेलवी भाई हैं उन्हीं की तरफ से एक मेरे भाई छोड़ा गया वो शोशा है, फुलझड़ी है। वो मतलब जहाँ पे भी देवबंदी और अहले हदीस को देख लेते हैं तो उसको 24 नंबर वहाबी बोल के कह देते, अरे जाओ माज़अल्लाह, तुम लोग तो नबी की तौहीन करते हो, गुस्ताखे रसूल हो, तुम लोग तो ये मानते हो कि नबी मर के मिट्टी में मिल गए। ये अकीदा दुनिया में किसी का नहीं है। अहले हदीस तो बहुत बड़ी चीज हो गई, ये अकीदा तो दुनिया में किसी का नहीं है। तौफीकुर रहमान भी बोलता है, मेराज रब्बा नहीं बोलता है। एक वीडियो हम मेरे भाई सालों से मांग रहे हैं कि इन दोनों का एक वीडियो हमको भेज दीजिए जिसमें उन्होंने ये कहा हो कि अल्लाह के नबी, वो हमारा ये अकीदा है कि अल्लाह के नबी माज़अल्लाह मरकर एकदम मिट्टी के अंदर भाई वो मिल गए। ये उनका कोई ऐसा वीडियो बयान है? ये सब झूठ है मेरे भाई। हम अहले हदीस से हम अपना अकीदा अपनी मेरे भाई जुबान से अल्हम्दुलिल्लाह वाज़े कर रहे हैं कि अहले सुन्नत अहले हदीस का जो अकीदा है वो ये है कि अंबिया अलैहिस्सलाम अपनी जो कब्र है उसमें मेरे भाई जिंदा है। कैसे जिंदा है उसका हमको भाई इल्म नहीं है, वो बरज़ख की जिंदगी है। और अंबिया के मेरे भाई जो बॉडी होती है, जिस्म होती है, उसके ऊपर जो मिट्टी है कब्र की वो अल्लाह ताला ने हराम कर दी है। तो वो मिट्टी कभी भी ना तो अल्लाह के नबी की मतलब जो बॉडी है ना उसको सड़ा सकती है, ना मेरे भाई गला सकती है, कुछ नहीं कर सकती है। ठीक है, जिस्म बिल्कुल मेरे भाई सही सलामत है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये हमारा अकीदा है। और मर के मिट्टी में मिल जाने वाला अकीदा ये तो ना बरेलवी का है, ना देवबंदी का, ना अहले हदीस से किसी मुसलमान का नहीं है। कौन मुसलमान ऐसा होगा जो ये कहेगा कि मेरा नबी तो मर के मिट्टी में मिल गया माज़अल्लाह? किसी का अकीदा नहीं है। उनको रिस्क भी दिया जाता है, नमाज भी पढ़ते हैं। वो इबारत एक है असल में भाई। देखिए, एक मतलब भाई एक शहर होता है हीरा नाम का, ठीक है, वहाँ पे एक साहबी जाते हैं, वहाँ पे देखते हैं कि मतलब वहाँ के जो लोग होते हैं अपने मतलब जो भाई वो सरदार हैं उनको मतलब भाई वो कर रहे होते हैं, सजदा कर रहे होते हैं। ठीक है, गालिबन ये अबू दाऊद की हदीस है। ठीक है, तो वो मतलब भाई देखते हैं कि जो वहाँ के लोग हैं अपने बड़े सरदार को सजदा करते हैं, तो वो आके अल्लाह के नबी से कहते हैं कि अल्लाह के नबी, वहाँ जब मैं मतलब वहाँ गया था तो वहाँ मैंने देखा कि लोग अपने मतलब जो सरदार हैं बड़े हैं उनको सजदा कर रहे हैं, तो आप हमारे वहाँ के सरदार हैं बड़े हैं, तो क्या हम आपको भी करें सजदा? तो अल्लाह के नबी एकदम नाराज हो जाते हैं, कहते हैं क्या जब मैं इस दुनिया से मतलब जब मैं चला जाऊंगा तो क्या मेरी कब्र को भी सजदा करोगे? तो साहबी ने कहा नहीं नहीं अल्लाह के रसूल नहीं। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अगर मेरी उम्मत में सजदा अगर वो अलाउड होता तो वो मैं औरतों को ये कहता है कि अपने शौहर को सजदा करें, क्योंकि उनका जो हक है वो अल्लाह सुब्हानो ताला ने ज्यादा किया है। लेकिन वो सजदा कौन सा होता? वो ताजीम का सजदा होता, इबादत का ना होता। लेकिन वो भी सजदा जायज नहीं है, ना ताजीम का ना मेरे भाई इबादत का। इबादत का सजदा अगर कोई आज की तारीख में करता है तो वो शिरक है, और ताजीमन सजदा करता है तो भाई ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा हराम। ठीक है, तो उन्होंने क्या किया, इस हदीस को लाके इसके आगे उतार दिया कि अंबिया अलैहिस्सलाम मरकर मिट्टी हो गए। ये इबारत में मौजूद है लफ्ज। तो वो भी कहना कुछ और चाह रहे थे, लेकिन पहले के लोग क्या करते थे ना, उस जमीन जमाने माशरे माहौल की जो मेरे भाई जो बातचीत मतलब जो होती थी चलन, ठीक है, उस बोली में उन्होंने उस इबारत को उतार दिया। तो उनका कहने का मतलब जो वो था नियत थी वो दूसरी थी, लेकिन चूज ऑफ जो मतलब जो वो अल्फाज का मतलब जो होता है, मतलब वो क्या बोलते हैं हिंदी में चयन, तो शब्दों का जो होता है चयन, उसको करने में उनसे चूक हो गई। तो उन्होंने बोल दिया कि अल्लाह के नबी भी मर के मिट्टी हो जाएंगे। तो अब ये लोग क्या करते हैं, ये आधी लाइन का कम मतलब जुमला उठा के, अरे तुम लोग का तो अकीदा ये है कि नबी मर के मिट्टी हो गए, नबी मर के मिट्टी हो गए। ये सबसे बड़ा झूठ है भाई। हमारा अकीदा तो ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कब्र में जिंदा है, लेकिन वो जो मेरे भाई जिंदगी है बरज़ख की जिंदगी है,
اس کا اس دنیا سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، دنیا سے کنیکشن اس کا ہٹ گیا ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے سورہ مومنین کی آیت نمبر 99 اور 100 میں، ٹھیک ہے، اس میں کیا آتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس دنیا اور جو عالم برزخ ہے اس کے بیچ میں ایک آڑ ہے، آڑ کو بنا دیا ہے، تو نہ یالی دنیا والے لوگ نہ میرے بھائی برزخ کے بارے میں جان سکتے ہیں، نہ برزخ والے لوگ اس دنیا میں واپس آ سکتے ہیں، بیچ میں ایک آڑ ہے، پردہ ہے۔ اب بریلویوں کا عقیدہ کیا ہے؟ جو بریلوی لوگ میرے بھائی اچھالتے ہیں نا اس عبارت کو، تو ان کے بریلوی امام احمد رضا خان صاحب فاضل بریلوی عرف اعلیٰ حضرت اپنی ملفوظات اعلیٰ حضرت میں یہ میرے بھائی ایک چیپٹر باندھتے ہیں کہ انبیاء علیہ السلام اپنی قبروں میں زندہ ہیں، ویسے زندہ ہیں جیسے میرے بھائی دنیا میں زندہ تھے، یعنی کہ حقیقی زندگی تھی، ٹھیک ہے۔ اس میں دلیل کے لیے وہ اپنے جو شیخ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، علامہ کیا نام ہے زرقانی، ان کا جو قول ہے اس کو دلیل میں لے کے آتے ہیں کہ جو شیخ علامہ زرقانی ہیں وہ فرماتے ہیں کہ انبیاء علیہ السلام اپنی قبروں میں زندہ ہیں، ان کے پاس ان کی بیویاں پیش کی جاتی ہیں اور وہ ان کے ساتھ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ شباشی کرتے ہیں۔ اب بتائیے میرے بھائی، ابھی ہم لوگ ابھی بریلویوں سے کہیں کہ تم لوگ ہم لوگ کے اوپر جھوٹا الزام لگاتے ہو کہ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ معاذ اللہ نبی مر کے مٹی ہو گئے، جبکہ ایسا کچھ ہے بھی نہیں، لیکن تمہارا عقیدہ کیا ہے کہ میرے بھائی نبی کی بیویوں کی میرے بھائی جو قبر ہے وہ کہاں کہاں پہ ہیں، اور ساری بیوی کیا میرے بھائی قبر کے اندر کوئی راستہ ہے، سرنگ ہے جو ڈیلی رات کو آتی ہیں اور شباشی آرام سے رات بھر ہوتی ہے، اس کے بعد میرے بھائی اگلے دن اپنی اپنی میرے بھائی جو قبر اس میں چلی جاتی ہیں؟ یہ کیا ہے میرے بھائی؟ نبی کی شان میں توہین، نبی کی بیویوں کی شان میں توہین، امت کی ماں کی شان میں توہین، تو یہ سب سے بڑے میرے بھائی گستاخ ہے۔ صحیح بات۔ کیا اللہ کے نبی کو ابھی معلوم نہیں ہے کہ میرے امتی کیا کر رہے ہیں، یا اللہ کے نبی کے پاس ہمارا اعمال نامے پیش ہو رہے ہیں ابھی؟ اللہ تعالیٰ نہیں بھائی، اعمال نامہ دیکھیے، اعمال نامہ میرے بھائی آخرت میں انسان نے جو بھی کیا ہے اس کے گلے میں ڈال دیا جائے گا، آپ سمجھ رہے ہیں؟ مطلب قرآن میں تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اور جن کو اعمال نامہ میرے بھائی پیچھے سے دیا جائے گا ان کا بڑا سخت میرے بھائی حساب کتاب ہوگا، اور جن کو سامنے سے ان کے ہاتھوں میں دیا جائے گا ان کے باقی معاملے بھائی وہ آسان ہو جائیں گے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے یہ میرے بھائی آپ کو بھی دعا کرنی ہے، ہم کو بھی دعا کرنی ہے کہ ہم سب کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ٹھیک ہے کلمہ شہادت پہ موت دے، اور جو میرے بھائی جو ہمارا اعمال بھائی وہ نامہ ہے وہ ہمیں سامنے سے میرے بھائی سیدھے ہاتھ میں دیا جائے، اگر پیچھے سے میرے بھائی دے دیا گیا تو معاملہ الٹا ہو جائے گا۔ تو قرآن میں تو اللہ تعالیٰ ایسا فرماتا ہے کہ اے مومنو، نبی تمہاری جانوں کے بھی زیادہ قریب ہے، پھر اس کا تم کیا؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 65 میں، ٹھیک ہے، اس تعلق سے آتا ہے، ٹھیک ہے، ہاں، تو اس تعلق سے آتا ہے۔ دیکھیے یہ سب جو آپ میرے بھائی بتا رہے ہیں نا اعتزاز، ان سب پہ بہت ہم نے بات کی ہے۔ بیچارے یہ لوگ اصل میں کیا کرتے ہیں، قرآن کی آیتوں میں میرے بھائی ظاہری معنی لے کے اس سے تعویل کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، تم کون سا معنی لیتے ہو؟ ہم میرے بھائی دیکھیے، ہم منہج سلف پہ کہ جتنے ہمارے سلف ہیں 1440 سال سے جنہوں نے وہ قرآن کا جو میرے بھائی فہم ہے وہ لیا ہے، وہی فہم بھائی اس کو ہم بھائی لینے مطلب بھائی وہ لینے کی پوری کوشش کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم یہ ظاہری معنی سے ہم نہیں بھائی، ہم کوشش کرتے ہیں کہ نہیں ظاہری معنی سے۔ اب دیکھیے ایک ہی آیت ہے لیکن اس سے آدمی اپنے اپنے میرے بھائی اعتبار سے معنی لیتا ہے، جیسے سورہ المائدہ کی آیت نمبر 15 ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے ایک نور اور ایک روشن کتاب بھیجی، ٹھیک۔ اب بریلویوں نے اپنا معنی میرے بھائی ظاہری معنی سے لے لیا کہ دیکھو نبی تو نوری مخلوق ہیں، نبی تو نور سے بنے ہوئے ہیں، دیکھو اللہ تعالیٰ قرآن میں کہہ رہا ہے کہ ہم نے ایک نور بھیجا، تو نور یعنی کہ اللہ کے نبی بھیجے، لو قرآن سے ثابت ہو گیا اللہ کے نبی نور سے بنے ہوئے ہیں، ٹھیک۔ لیکن سورہ الانبیاء کی آیت نمبر 7 میں اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے کہ ہم نے اب تک جتنے بھی پیغمبر بھیجے سب کے سب انسان تھے، تو بس تم جاننے والوں سے پوچھ لو اگر تم نہیں جانتے۔ اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے کہ ہم نے آج تک جتنے پیغمبر بھیجے سب کے سب انسان تھے، بشر تھے،
ٹھیک ہے. لیکن ان بریلویوں نے کیا کیا, بعض آیتوں پہ ایمان لاتے ہیں, بعض آیتوں کو چھوڑ دیتے ہیں. تو انہوں نے قرآن کی اس آیت سے ظاہری معنی لے لیا. لیکن جب ہم دیکھیں گے کہ میرے بھائی یہ جو آیت ہے اس کا حقیقی معنی کیا ہے, تو امام طبری جو میرے بھائی سینکڑوں سال پہلے کے ہیں, آج کے دور کے نہیں ہیں, سینکڑوں سال پہلے کے ہیں, اللہ کے نبی سے میرے بھائی مطلب وہ زمانے میں قریب ہیں. ٹھیک ہے, وہ میرے بھائی اس آیت کے کانٹیکس میں بھائی جو اپنا بتاتے ہیں تفسیر, وہ یہ کہتے ہیں کہ اس آیت میں جو نور آیا ہے اس سے معنی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اور وہ نور ہدایت ہے. تو اس آیت سے معنی یہ نور ہدایت ہے. کیوں؟ انہوں نے باقاعدہ سمجھایا کہ جب اللہ کے نبی بھائی جب وہ اللہ نے ان کے اوپر آیتوں کو نازل کیا, تو جو میرے بھائی وہاں کے مطلب جو بھائی وہ شہر تھا, وہاں پہ شرک کا جو اندھیرا پھیلا ہوا تھا وہ توحید کی روشنی سے پورا اجالا پھیل گیا, تو وہ نور ہدایت ہے. کسی نے بھی آج تک یہ معنی نہیں لیا اس آیت سے کہ نوری مخلوق ہیں, لیکن بریلیوں نے بھائی لے لیا. اب دیکھیے قرآن ایک ہی ہے دونوں کا, آیت بھی سیم ہے, معنی الگ الگ, بھائی وہ لے لیا نا. ایک منٹ, قرآن کی سب سے پہلی تفسیر کس نے کری ہے؟ قرآن کی سب سے پہلی تفسیر, قرآن کی سب سے پہلی میرے بھائی جو تفسیر ہے وہ ہے خود میرے بھائی قرآن. نہیں, قرآن کی تفسیر سب سے قرآن کی تفسیر کا اصول ہی میرے بھائی یہ کہ قرآن کی جو ایک آیت ہے اس کو مطلب بھائی وہ واضح طور پہ اگر سمجھنا ہے تو دوسری آیت کو دیکھیے. اس کا دوسرا اصول ہے کہ قرآن کو آپ کو زیادہ اور اچھے سے سمجھنا ہے تو اللہ کی نبی کی میرے بھائی جو حدیث ہے اس سے دیکھیے. تیسرا اصول یہ ہے کہ قرآن کو اور واضح سے آپ کو سمجھنا ہے تو عمل صحابہ آپ کو دیکھنا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ میرے بھائی اصول ہے. باقی صحابیوں نے بھی میرے بھائی تفسیریں کی, جس میں سے آج ایک کیا بولتے ہیں آج کے دور میں مارکیٹ میں ایک تفسیر بھائی آ رہی ہے صحابی کے نام سے, تفسیر ابن عباس. ٹھیک ہے, وہ میرے بھائی فیبریکیٹڈ ہے. ٹھیک ہے, جھوٹی تفسیر ہے. ابن عباس کی بھائی وہ میرے بھائی ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے, وہ نام اس کا یہ ہے تفسیر ابن عباس, لیکن لوگ سوچتے ہیں دیکھو عبداللہ ابن عباس کی تفسیر کو یہ لوگ میرے بھائی نہیں مانتے, وہ ان کی تفسیر ہے ہی نہیں. تم نے تو نام اس کا رکھ دیا ہے نا کہ تفسیر ابن عباس. ابھی کل کو میں میرے بھائی کر دوں تفسیر مطلب بھائی وہ ابو بکر, تو کیا لوگ اس کو ابو بکر کی مان لیں گے تفسیر؟ تو نام رکھنے سے کچھ نہیں ہوتا ہے. اللہ کے رسول کی حدیث ہے, اللہ کے رسول نے حضرت عبداللہ ابن عباس کے سینے پہ ہاتھ رکھ کر اللہ سے دعا کری کہ اللہ تو قرآن کی تعویل کا علم عطا فرما. ہاں, قرآن کا علم عطا فرما, بالکل بات صحیح ہے. لیکن جو تفسیر ابن عباس ہے یہ تفسیر ابن عباس کی ہے ہی نہیں, بات سند یہ پہنچتی نہیں ہے. اور اس کے اوپر میرے بھائی جو اہل سنت کے جو علماء ہیں, جمہور علماء, انہوں نے باقاعدہ کلام کیا اور دلائل سے ثابت کیا ہے. اس میں تو ایسے ایسے میرے بھائی تفسیر کے عقائد اترے ہوئے ہیں کہ جو میرے بھائی جو صوفیوں کے عقائد ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, صوفیوں کے عقائد آپ کو اس میں ملیں گے. تو کیا معاذ اللہ ہم یہ مان سکتے ہیں کہ عبداللہ ابن عباس معاذ اللہ وہ صوفی عقائد کے تھے؟ نہیں, وہ سب اہل سنت تھے, متبع سنت تھے. تو اللہ کے رسول کو نور بھی مانا جائے اور بصر بھی مانا جائے, یہ عقیدہ صحیح ہے نا؟ اللہ کے نبی میرے بھائی نور ہدایت ہیں, لیکن میرے بھائی بناوٹ کے طور پہ وہ انسانی بشر ہیں. اور اللہ کے نبی کی شان میں سب سے بڑی توہین ہے کہ اگر کوئی کہتا ہے کہ اللہ کے نبی نوری مخلوق ہے, نور سے بنے. کیوں؟ کیونکہ نور سے بھی زیادہ افضل میرے بھائی انسان ہے. کیوں؟ آدم علیہ السلام کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے میرے بھائی کائے سے بنایا؟ مٹی سے. اور جو نور سے بنے ہوئے فرشتے تھے انہوں نے آدم کو سجدہ کیا. ایک منٹ, ہم اللہ سے افضل ہے. ہم اللہ سے افضل ہے. اللہ سے افضل ہے مطلب؟ تم نے کہا نا کہ نور سے افضل انسان ہے, تو اللہ تو نور ہے نا, تو ہم اللہ سے افضل نوری مخلوق کی بات کر رہے ہیں بھائی. اللہ تعالیٰ کوئی مخلوق نہیں ہے, اللہ تعالیٰ تو مخلوق کو بنانے والا ہے. ہاں, آپ جملہ سمجھیے, ایک ہوتا ہے میرے بھائی مٹی سے بنی ہوئی مخلوق, ایک ہوتا ہے نور سے بنی ہوئی مخلوق, اور ایک ہوتی ہے آگ سے بنی ہوئی مخلوق. تو جو آدم علیہ السلام سے مٹی سے بنی ہوئی مخلوق تھے, ان کو نور سے بنی ہوئی مخلوق نے سجدہ کیا. یعنی کہ اس سے کیا ثابت ہوا؟ افضل جو ہیں وہ میرے بھائی انسان ہیں, نہ کہ فرشتے. اللہ تعالیٰ تو خود کہتا ہے کہ میں نے اپنے نور سے ایک نور کو الگ کیا. بھائی یہ دنیا کی سب سے بڑی جھوٹی حدیث ہے. ٹھیک ہے,
क्या हुआ? ये दुनिया की सबसे बड़ी झूठी हदीस है और इस हदीस को लेके आते हैं अब्दुल रज़्ज़ाक, ठीक है, अपनी जो उनकी मेरे भाई जो किताब है मुसन्नफ अब्दुल रज़्ज़ाक, उसमें भाई वो ये लेके आते हैं कि जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मतलब इसके रावी होते हैं और पूरी हदीस में आता है कि अल्लाह सुब्हानो ताला ने सबसे पहले अपने नूर से नबी के नूर को पैदा किया माज़अल्लाह। ये तो मेरे भाई झूठी हदीस है, क्योंकि भाई ये उसूल मुहद्दिसीन पे ये मौजू है, क्योंकि जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मेरे भाई जो मतलब जो आमना सामना है मुलाकात है वो मेरे भाई अब्दुल रज़्ज़ाक से हुई नहीं है, और बीच में जो सनद है वो मेरे भाई टूटी हुई है, अता पता ही नहीं है कि बीच के रावी कौन है। तो बिना सनद के कोई बात मेरे भाई कहाँ से मान ले। और अबू दाऊद की सही हदीस है और हदीस का नंबर है 4700 अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अल्लाह सुब्हानो ताला ने सबसे पहले जो चीज को पैदा किया वो थी कलम। तो अल्लाह के नबी कह रहे हैं अल्लाह ताला ने सबसे पहले कलम पैदा किया, और बरेलवी कह रहे हैं कि अल्लाह ताला ने दुनिया बनाने से पहले सबसे पहले अपने नूर से नबी के नूर को पैदा किया। तो हम अल्लाह के नबी की बात मानेंगे या मेरे भाई इन बरेलवियों की बात मानेंगे? और सबसे भयानक बात क्या है, अबू दाऊद की इसी हदीस में 4700 में अगला जो मेरे भाई टुकड़ा है वो क्या है पता है? अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि सबसे पहले अल्लाह सुब्हानो ताला ने जो मेरे भाई कलम था उसको पैदा किया और उससे कहा लिख दो जो कुछ होने वाला है, और जो इस अकीदे पे ना मरे वो हम में से नहीं। यानी कि जो बरेलवी हैं वो हम में से नहीं है, क्योंकि उनका अकीदा ये है कि अल्लाह के नबी ने सबसे पहले अल्लाह के मतलब अल्लाह ताला ने अपने नूर से सबसे पहले अल्लाह के नबी को नूर को पैदा किया। उनका अकीदा ये है, और अल्लाह के नबी क्या कह रहे हैं कि जो इस अकीदे पे ना मरे कि सबसे पहले अल्लाह ताला ने कलम को पैदा किया वो हम में से नहीं। अब बताइए कितनी खतरनाक बात है। और ये सही हदीस है अबू दाऊद की, आप चाहे तो मेरे भाई देख लीजिए, पूरी तहकीक कर लीजिए, और हदीस का नंबर है 4700। और एक और आयत में है अल्लाह के रसूल ने फरमाया, लगभग मिशकात शरीफ की हदीस है शायद, कि मैं उस वक्त भी नबी था जब आदम मिट्टी और पानी के दरमियान में थे। तो दुनिया का सबसे पहला बशर तो हम आदम अलैहिस्सलाम को ही मानते हैं। तो आदम अलैहिस्सलाम के पहले जो शय होती है क्या वो बशर की होती है या नूर की होती है? देखिए उलमा ने मेरे भाई इसका जवाब दिया है, ठीक है, कि जो इंसान होता है वो दुनिया में आने से मेरे भाई 50,000 साल पहले, ठीक है, वो अल्लाह सुब्हानो ताला को मालूम होता है कि फला आदमी दुनिया में जाएगा, कितना कमाएगा, कब मौत आएगी, कब पैदा होगा। ये हमारे दुनिया में आने से पहले 50,000 साल पहले अल्लाह सुब्हानो ताला को मालूम है, हाँ समझे। लेकिन ये 50,000 साल तो हम लोग अपने मेरे भाई दुनिया के साथ उसको कर रहे हैं ना कैलकुलेशन, लेकिन वो आखिरत के एतबार से कितना लंबा टाइम पीरियड है कोई को नहीं पता। तो अल्लाह के नबी भी मेरे भाई नबी हैं, ये तो अल्लाह ताला को पहले से पता था ना कि जो अल्लाह के नबी हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भाई वो आखिरी नबी होंगे। तो यही चीज अल्लाह के नबी ने बताई है कि मैं उस वक्त भी नबी था जब आदम अलैहिस्सलाम पानी और मिट्टी के बीच में थे। तो उसमें कौन सी इससे क्या इससे ये साबित होता है कि अल्लाह के नबी भाई वो नूरी मखलूक है। तो उस वक्त तो कोई बशर था ही नहीं ना, आदम तो मिट्टी और पानी के दरमियान में थे। अच्छा एक चीज बताइए, चलिए दूसरी मिसाल आपको दे रहे हैं, ठीक है। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जब आखिरत में, ठीक है, मतलब जो भाई वो शरबत होता है जामे कौसर, मैं उसको मेरे भाई अपने उम्मतियों को दे रहा हूँगा, और कुछ लोग आएंगे, ठीक है, जिनको फरिश्ते मार मार के मतलब भाई वो पीछे कर रहे होंगे, हकार रहे होंगे। तो अल्लाह के नबी पूछेंगे उनसे कि ये तो मेरे उम्मती, उनको आने दो। तो वो फरिश्ते कहेंगे कि ए अल्लाह के रसूल आपको नहीं मालूम, क्या कहेंगे? अल्लाह के रसूल आपको नहीं मालूम, इन्होंने आपके जाने के बाद दीन में नई नई चीजों को इजाद कर दिया। तो अल्लाह के नबी कहेंगे हटाओ इनको मेरे पीछे से, हटाओ इनको, हटाओ मेरे आगे से, ठीक है। कौन सी हदीस है? कौन सी हदीस है? ये जामे तिरमिजी में और इब्ने माजा में है, ठीक है। अच्छा हदीस नंबर बताओ। अब ये तो मेरे भाई देखना पड़ेगा ना।
اچھا معلوم. مانا چاچا چودھری والا دماغ ہے, کمپیوٹر سے تیز چلتا ہے, لیکن اب اتنے حوالے کہاں تک یاد رکھے. ٹھیک ہے. اچھا ٹھیک ہے. تو معاملہ یہی ہے کہ اب یہ جو مطلب جو یہ حدیث ہے صحیح حدیث ہے. ٹھیک ہے. اب یہ آپ سوچیے میرے بھائی, جو چیز ہونے والی ہے وہ بھی اللہ کے نبی نے میرے بھائی بتا دیا. کیسے بتایا؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن میں کیا فرماتا ہے, سورہ جن آیت نمبر 26-27 میں, کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ غیب کا جاننے والا ہے اور کسی پر اپنے غیب کو ظاہر نہیں کرتا مگر اپنے پسندیدہ رسولوں پہ. تو جو پہلے ہو چکا ہے کروڑوں اربوں سال پہلے, اور جو ہونے والا ہے آخرت میں, وہ بھی اللہ کے نبی نے جو ہونے والا تھا اس کی جو اطلاع تھی, خبر تھی, وہ ظاہر کر دی اپنے پسندیدہ رسول پہ. تو اب اس سے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ نہیں یار اب کوئی اشکال کرے کہ یار ابھی تو میرے بھائی جو قیامت ہے قائم نہیں ہوئی ہے, ابھی کہاں سے جامع کوثر پہ اللہ کے نبی نے دیکھ لیا کہ ہاں اتنے لوگ آئیں گے اتنے لوگ آئیں گے. تو یہی سوال آپ بھی کر رہے ہو کہ جب میرے بھائی آدم بھی نہیں بنے تھے تو اللہ کے نبی کیا کر رہے تھے. تو یہ سب دیکھیں, یہ سب سمجھنا پڑے گا. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ ایمان ہم کو رکھنا ہے غیب کے اوپر, اس میں انگلی نہیں کرنا ہے. نکل کو کوئی کہہ دے گا جن ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے انسانوں کو جنوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے, آپ ہم کو دکھائیے جن کہاں ہے. تو ہم نہیں دکھا پائیں گے جن کو, کیونکہ جن بھائی ہماری آنکھوں سے اوجھل ہے, لیکن ہم کو ایمان اس پہ رکھنا ہے. ٹھیک ہے, غیب پر ایمان. لیکن اللہ کے رسول کی ایک اور بھی حدیث آئی ہے, جبرائیل علیہ السلام رسول اللہ سے فرماتے ہیں کہ ایک ستارہ میں دیکھتا تھا جو 70,000 سال میں ایک مرتبہ نکلتا تھا, میں نے اس تارے کو 70,000 مرتبہ دیکھا ہے. اللہ کے رسول کہتے, اللہ کے رسول امامہ مبارک ہٹا کے کہتے کہ جبرائیل دیکھو کیا یہ وہی ہے نور, وہی روشنی ہے؟ تو بولا ہاں یہ وہی ہے. کیا بولتے؟ تو اللہ کے رسول تو کتنے سال پہلے سے تھے. یہ بھی ایک حدیث آئی ہے نا بھائی. یہ ساری دلیلوں سے یہ نہیں ثابت ہو رہا ہے کہ اللہ کے نبی نوری مخلوق ہیں. آپ بات کو سمجھیے. تو کیا تھے؟ نور ایک الگ پروسیس ہے, انسان تھا ہی نہیں. اچھا ایک چیز بتائیے, آپ میرے بھائی ماشاء اللہ اچھے انسان ہم کو لگ رہے ہو, پڑھے لکھے آدمی لگ رہے ہو. ٹھیک ہے, آپ ایک چیز بتائیے, گائے سے میرے بھائی گائے پیدا ہوگی, بچڑا پیدا ہوگا. ٹھیک ہے, بکرا سے میرے بھائی بکری پیدا ہوگی, بکرا پیدا ہوگا. انسان سے انسان کا بچہ پیدا ہوگا. ٹھیک ہے, لیکن کیا کبھی یہ ہو سکتا ہے کہ انسان سے نور پیدا ہو جائے, یا میرے بھائی جانور سے انسان پیدا ہو جائے؟ نہیں نا. یہ اللہ تعالیٰ نے جو قانون بنایا, اصول بنایا ہے. اب اگر آپ اللہ کے نبی کو نوری مخلوق مان رہے ہیں تو ان کے جو والد تھے عبداللہ ان کو بھی نور ماننا پڑے گا, ان کی جو ماں تھی آمنہ ان کو بھی نوری مخلوق ماننا پڑے گا, تبھی تو نور سے نور پیدا ہوگا. ایسا نہیں, اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے, تم کو ایسا بول رہے ہو. تو یہ تو وہی بات ہو گئی کہ میرے بھائی جو ایک شخص نے کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ میرے بھائی ہر چیز پہ قادر ہے, تو اللہ تعالیٰ جھوٹ بولنے پہ بھی قادر ہے معاذ اللہ. تو یہ باطل قیاس ہو جائے گا نا. اللہ تعالیٰ کبھی اپنے بنائے ہوئے جو اصول ہیں, قدرت ہے, اس کو نہیں توڑتا ہے. وہ کچھ چیزیں عام ہوتی ہیں, کچھ چیزیں خاص ہوتی ہیں. جیسے آدم علیہ السلام کو بنا ماں باپ کے پیدا کیا, عیسیٰ علیہ السلام کو بنا باپ کے پیدا کیا, یہ ہم مان سکتے ہیں. لیکن وہ انسان تھے نا, انسان سے انسان پیدا ہو سکتا ہے, لیکن آپ انسان سے نوری مخلوق نہیں پیدا کر سکتے. اور جب اللہ تعالیٰ نے صاف کہہ دیا سورہ الانبیاء کی آیت نمبر 7 میں کہ ہم نے آپ سے پہلے جتنے پیغمبر بھیجے وہ سب کے سب انسان تھے, بشر تھے, اگر تمہیں نہیں معلوم ہو تو جاننے والوں سے پوچھ لو. تو اب اس کے علاوہ کیا بتا جب اللہ تعالیٰ نے بتا دیا. اور اللہ کے نبی خود فرماتے ہیں میرے بھائی, بخاری شریف کی حدیث ہے, اللہ کے نبی نماز پڑھوا رہے ہوتے ہیں تو بھائی وہ بھول جاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو صحابی جو ہوتے ہیں نماز کے بعد ٹوک دیتے ہیں کہ اللہ کے رسول آج آپ نے شاید یہ پڑھنا, آپ مطلب آپ نے چھوڑ دیا کیا, کچھ نماز میں کیا کچھ چینج ہو گیا؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ نہیں, میں بھول گیا تھا اور میں بھی تمہارے جیسا ایک انسان ہوں, اگر میں بھول جایا کروں تو مجھے یاد دلا دیا کرو. تو اللہ تعالیٰ جب خود کہہ رہے ہیں میں انسان ہوں, تو یہ سب بات اور سنیے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں یہ بھی کہا ہے کہ اگر ہم ایک فرشتے کو نبی بنا کے بھیج دیتے, اگر ہم ایک فرشتے کو میرے بھائی اس دنیا پہ زمین پہ بھیج دیتے نبی بنا کے, تو یہی انسان کہتے کہ ارے اللہ یہ تو تو نے ناانصافی کی, تو نے تو فرشتے کو نبی مطلب ایک انسانوں کے بیچ میں بھیج دیا بنا کے, فرشتے کو انسان کی تکلیف کا کیا اندازہ. ٹھیک ہے, تو نہیں, اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے بیچ انسان کو نبی بنایا تاکہ وہ ساری انسانیت کے لیے نمونہ بن جائے.
اور فرشتہ اگر میرے بھائی تو فرشتوں کا تو جو ایمان ہے میرے بھائی وہ گھٹتا بھی ہے بڑھتا بھی ہے. سمجھ رہے میں سوری فرشتوں کا جو ایمان ہے وہ تو ایک دم پکا رہتا ہے, نہ وہ بڑھتا ہے نہ میرے بھائی گھٹتا ہے. لیکن انسان کا ایمان کیا ہوتا ہے میرے بھائی, گھٹتا بھی ہے بڑھتا بھی ہے. لیکن انبیاء علیہ السلام جو تھے ان کا جو ایمان تھا الحمدللہ بڑھتا ہی رہتا تھا. چلیے ماشاء اللہ آپ سے بات کر کے اچھا لگا. ٹھیک ہے, اب یہاں بارش اسٹارٹ ہو گئی ہے. یہاں پہ اصل میں الہ آباد میں باڑھ آئی ہوئی نا, تو کافی 2-3 دنوں سے بارش ہو رہی ہے. ابھی مطلب بیچ میں رک گئی تھی تو میں باہر بات کرنے آ گیا تھا, اب پھر ہونے لگی ہے. تو میں انشاءاللہ فون کاٹ رہا ہوں, پھر آپ بات کرتے رہیے گا. جو کنفیوژن آپ کو ہو میرے بھائی بے جھجھک آپ پوچھ سکتے ہیں. یہ نہ سوچئے گا کہ سامنے والا مطلب ناراض ہو جائے. اہل سنت اہل حدیث کے جو ایک بھی عقائد ہے, ایک بھی میرے بھائی مسئلہ ہے الحمدللہ کتاب و سنت کے خلاف نہیں ہے. یہ میرے بھائی الحمدللہ پوری طریقے سے دعویٰ ہے. ہو سکتا ہے کسی اہل حدیث جو اپنے آپ کو کہہ رہا ہو اس سے غلطی ہو جائے, لیکن جو ہمارا الحمدللہ منہج ہے وہ 24 کیرٹ الحمدللہ سونا ہے. منہج میں ہمارے کوئی خرابی نہیں ہے. ہو سکتا ہے میرے اعمال میں میرے بھائی خرابی ہو, میں میرے بھائی اچھا نہ ہوں, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو ہمارے میرے بھائی سلف اور صالحین کے جو میرے بھائی جماعت تھی عقائد تھے وہ میرے بھائی برے ہیں. اچھا ایک لاسٹ میں آخری میں یہ بات بتا دو, اہل حدیث کی اسٹارٹنگ کہاں سے ہوئی تھی؟ ان کا یہ قوم کا بانی کون ہے؟ عبدالوہاب نجدی تھے. دیکھیے اہل حدیث تو تب سے ہیں جب سے اللہ کے نبی کی حدیث موجود ہے, اور جب سے حدیث موجود ہے تب سے حدیث کو ماننے والے موجود ہیں. تو جو لوگ میرے بھائی حدیث کو مانتے ہیں ان کو ہی عرف عام میں میرے بھائی اہل حدیث کہتے ہیں, کیونکہ جو قرآن ہے وہ بھی میرے بھائی اللہ کی حدیث ہے. دیکھیے حدیث کا لغوی معنی ہوتا ہے بات. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے سورہ غالباً اس میں کیا بولتے ہیں زمر میں سورہ نمبر 39 میں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے باتوں میں بہترین بات کو نازل کیا, احسن الحدیث. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کو بھی حدیث کہا, اور ہم اور آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے رسول کے جو عمل ہے, قول ہے, فعل ہے, تقریر ہے, اس کو بھی عام طور پہ حدیث کہتے ہیں. تو اس معنی میں ہم جو ہمارا میرے بھائی منہج ہے وہ ہے اصحاب الحدیث کا, یعنی کہ قرآن اور حدیث کو اللہ کی بات اللہ کے نبی کی بات. تو اس معنی میں اہل حدیث ہے. اب اہل حدیث کا کسی صحابی نے اپنے آپ کو کہا تو بے شک کہا میرے بھائی, ٹھیک ہے, بہت سارے صحابیوں نے کہا ہے. وہ میں انشاءاللہ حوالہ آپ کو بھیج دوں گا, اوریجنل کتاب کے اسکین بھیج دوں گا. اور اب سوال آئے گا کہ یہ اہل حدیث جو نام ہے یہ انگریزوں کے دور میں آیا, تو بھائی یہ فقہ حنفی جو سینکڑوں سال پہلے کی ہے اس میں بھی الفاظ آپ کو ملے گا اہل حدیث. ٹھیک ہے, گنیت الطالبین جو غوث اعظم کی میرے بھائی کتاب ہے اس میں آپ کو صاف صاف بھائی آپ جا کے دیکھ لیجئے گا, اس کی جلد 1 صفحہ نمبر 166. آج کے دور میں اہل سنت کا جو نام ہے وہ ہے اصحاب الحدیث, اہل حدیث, اہل عصر. تو یہ اہل حدیث ایک محدثین کی اصطلاح ہے, ٹرم ہے اپنے منہج کو میرے بھائی ڈیفائن کرنے کے لیے. اچھا تو یہ ہم ہیں مسلم, لیکن جو میرے بھائی مسلم ہے اس میں جو ہمارا منہج ہے وہ ہمارا ہے میرے بھائی اہل سنت اصحاب الحدیث کا. اچھا یہ عبدالوہاب نجدی کون تھے؟ عبدالوہاب نجدی کچھ ہوں گے سعودی عرب کے اسکالر. تو وہ بھی اہل حدیث سے تعلق رکھتے ہیں نا؟ اہل حدیث سے تعلق ہے نا ان کا بھی. اب ان کی کتابیں پڑھیے, اگر بھائی آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ان کا جو منہج ہے بھائی واقعی کتاب و سنت پہ تھا تو وہ بھی میرے بھائی اہل حدیث کے منہج پہ ہوں گے. یعنی ہم کسی شخص کی میرے بھائی ہم کوئی ذمہ داری اس کی ہم نہیں اٹھا سکتے نا. مان لو ہم کہتے نہیں تھے اور واقعی بھائی اگر وہ تھے تو اللہ تعالیٰ پھر ہم کو دے گا گناہ, اور اگر ہم میرے بھائی کہہ دیں نہیں مطلب اگر ہم کہہ دیں ہاں تھے اور وہ نہ ہوئے تو بھی اللہ ہم کو پکڑے گا. تو جب میرا ان سے کوئی لینا دینا نہیں, میرے اس کا لینا دینا. مجھے اپنی آخرت دیکھنی ہے بھائی, میں اتنا لالچی آدمی ہوں جنت کا, ٹھیک ہے, میں چاہتا ہوں بس میں میرے بھائی جنت سے بہت لالچی ہوں, مجھے اتنی میری بھائی لالچ ہے. بس میں چاہتا ہوں بس اللہ تعالیٰ کچھ بھی جو بھی چھوٹی چھوٹی نیکیوں کر لیں, بس اللہ تعالیٰ میرے بھائی ہم کو جنت میں ڈال دے بس. آمین ثم آمین. جنت والے کی طلب نہیں ہے, جنت والے کی طلب نہیں ہے بھائی. جنت جائیں گے تو جنتیوں کا سب سے بڑا تحفہ ہی یہی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا دیدار ہوگا. لیکن اس کے لیے میرے بھائی جنت جانا پڑے گا نا. اب ڈاکٹر ہم کو بننا ہے تو پہلے میرے بھائی ہائی اسکول کا ایگزام پاس کرنا پڑے گا نا, یا ڈائریکٹ خالی ہم ڈاکٹر بننے کے اوپر فوکس کریں اور ہائی اسکول کا ایگزام چھوڑ دیں, تو ایسا نہیں ہے نا.
तुम ने अभी बोला मैं जन्नत का लालची हूँ, तुम जन्नत के लालची हो, जन्नत वाले के नहीं हो, क्योंकि मेन भाई सबसे बड़ी जन्नत नेमत अल्लाह का दीदार है। जिसको जन्नत मेरे भैया मिल गई उसको सब कुछ मिल गया ना। जन्नत में तो अल्लाह सुब्हानो तआला जो अपना कलाम है वो खुद सुनाएगा। अगर अल्लाह को राजी कर लिया तो सबको राजी कर लिया। जन्नत को राजी करने से, अल्लाह को राजी करने से वो नहीं होता ना भाई। अरे भाई ये तो हमारा भी अकीदा है ना। अल्लाह के नबी ने फरमाया, इब्ने माजा की हदीस है, कोई शख्स अपने अमाल के बदले में जन्नत में नहीं जाएगा तब तक जब तक उसका रब उसके ऊपर रहम ना कर दे। तो जब तक अल्लाह सुब्हानो तआला रहम नहीं करेगा तब तक हम कैसे जाएंगे जन्नत में। मेरे कॉल की तफसीर ये थी कि भाई मैं अपनी जन्नत, अपनी आखिरत की फिक्र भाई मैं ज्यादा करता हूँ बनिस्बत कोई अब्दुल वहाब नजदी क्या थे, थानवी क्या थे, बरेलवी क्या थे, आला हजरत क्या थे, उन पे जरा मैं कम फोकस करता हूँ। जिंदगी बड़ी छोटी सी है, आज है 1 घंटे बाद नहीं है, तो अपनी आखिरत ज्यादा देखने पे तवज्जो करते हैं। अब ये हो सकता है मेरी अपनी सोच हो, आपने मेरी सोच से मेरे पे फायदा उठाए। मेरी बात सुनो, मैंने तो ऐसा सुना है कि आखिरत में अल्लाह ताला हर मसलक वाले को अलग अलग उठाएगा, ऐसा सुना है मैंने तो। भाई देखिए अल्लाह सुब्हानो तआला एक आदमी को नहीं बुलाएगा, एक अकेला आदमी को नहीं बुलाएगा। तुम जिस कौम के मुसाबत करते हो तो उसके साथ में उनको उठाएगा। अगर तुम अब्दुल वहाब नजदी को फॉलो करते हो उनके साथ में उठाएगा, अशरफ अली थानवी जी को फॉलो करते हो उनकी तालीम को तो उनके साथ उठाएगा। वो कुरान की आयत से मेरे भाई लोग कहते हैं कि और उन्हें अपने अपने इमामों के साथ बुलाया जाएगा। तो हमारे जो इमाम हैं वो हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इमाम आजम, इमाम कायनात, इमामुल अंबिया। तो इंशाअल्लाह बेशक जो भी हमारा हिसाब किताब होगा वो अल्लाह के नबी के साथ होगा इंशाअल्लाह। अच्छा, और कोई सहाबी का ऐसा अकीदा था जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नूर नहीं मानते थे, सिर्फ बशर ही मानते थे? सारे सहाबी मानते थे। क्या मानते थे? कि अल्लाह के नबी मेरे भाई इंसान है, इंसानी मखलूक है, लेकिन इंसानों में सबसे अफजल है। मर्तबे में वो सबसे अफजल थे, लेकिन थे इंसान। अल्लाह के नबी के मेरे भाई जो मतलब वो दाद थे, शहीद हो गए थे, ठीक है। तो बाकायदा इसके ऊपर कुरान की आयत मेरे भाई वो नाजिल हुई है ना, सूरे आल इमरान सूरा नंबर 3 आयत नंबर 144 कि क्या है कि अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ हो जाएगा तो क्या तुम अपने उल्टे पैर से फिर जाओगे। तो क्या हुआ था मेरे भाई, जंग में अल्लाह के नबी के जो दांत होते हैं वो मतलब भाई वो टूट जाते हैं, शहीद हो जाते हैं। तो जो खून होता है काफी मतलब बह जाता है, उसकी वजह से अल्लाह के नबी बेहोश हो जाते हैं। तो सहाबी लोग एकदम मतलब भाई उनके हाथ पैर फूल जाते हैं कि अरे अल्लाह के नबी को क्या हो गया, कहीं अल्लाह के नबी मतलब दुनिया से तो मतलब भाई अपना वो नहीं चले गए। तो जो सहाबी होते हैं काफी लोग मतलब भाई पीछे हट जाते हैं जंग से। तो उसके वक्त भाई ये आयत भाई वो नाजिल हुई थी। तो अगर भाई वो नूरी मखलूक होते तो भला उनके कोई दांत तोड़ सकता था? अल्लाह के रसूल अपने जैसे ही थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जैसे ही थे। देखिए अपने जैसे का माना अगर इंसानों की मतलब जो मतलब बॉडी है, बनावट है कि हाँ 2 आँख, 2 हाथ, 2 पैर, तो हाँ भाई वो अल्हम्दुलिल्लाह जैसे आमतौर पे इंसान होते हैं वैसे थे। लेकिन अब अगर उनका मर्तबा पूछा जाए तो वो इंसान के साथ साथ एक अंबिया थे, रसूल थे, नबी थे। तो उनका मर्तबा सबसे आला था। सारे इंसान, सारे सहाबा, सारे ताबाइन, सारे तबे ताबाइन एक जगह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक तरफ। तो वो उनका मर्तबा था। जैसे आमतौर पे बता रहे हैं, ऑफिस में आप जाएंगे तो मेरे भाई जितने ऑफिस में काम कर रहे हैं सब इंसान है ना, लेकिन उसमें मर्तबा होता है कि नहीं भाई ये मतलब चपरासी है, उसके ऊपर मेरे भाई सेल्स एग्जीक्यूटिव है, उसके ऊपर सीनियर सेल्स एग्जीक्यूटिव है, उसके बाद उनका बॉस है। तो सबका मर्तबा पोस्ट अलग अलग है ना, लेकिन है सब इंसान। तो हम ये नहीं कह सकते हाँ चपरासी ये कह सकता है भाई जैसे मैं इंसान हूँ वैसे हमारे बॉस भी इंसान है, लेकिन ये नहीं कह सकता जैसे मैं चपरासी हूँ वैसे मेरे बॉस भी चपरासी हैं। जिब्राइल अलैहिस्सलाम कौन सी मखलूक थे? जिब्राइल अलैहिस्सलाम कौन सी मखलूक थे? कौन से अलैहिस्सलाम? जिब्रील? हाँ वो तो फरिश्ते थे ना, नूरी मखलूक थे ना। उनको तो हाँ वो तो नूर से बने हुए थे ना। तो उनको अल्लाह के नबी ने उनकी हकीकी सूरत में देखा था तो वो इतने लंबे थे कि आसमान तक कद उनका जा रहा था। 600 उनके पर थे और हर पंख से हीरे मोती सब एकदम टपक रहे थे, बहुत ही खूबसूरत।
तो वो तो नूरी मखलूक थे। हदीस आई है बुखारी शरीफ की हदीस है, हदीस नंबर 49 है, 49। हाँ, वो अल्लाह के नबी के पास जो मेरे भाई फरिश्ते होते हैं इंसानी सूरत में आते हैं और वो मतलब उनके पास एकदम भाई वो बैठ जाते हैं और सवाल पूछते हैं कि इस्लाम क्या है, एहसान क्या है, वगैरह वगैरह पूछते हैं। उसके बाद जब मतलब भाई वो अपना चले जाते हैं। जिब्राइल अलैहिस्सलाम नूरी मखलूक है, वो इंसान की शक्ल में आ सकते हैं, तो क्या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर होकर इंसान की शक्ल में नहीं आ सकते? तो ये अल्लाह के नबी ने बता दिया ना कि इंसानी शक्ल में जो आए थे वो वाकई मेरे भाई फरिश्ते थे, लेकिन अल्लाह के नबी ने कभी ये नहीं बताया ना कि मैं आया हूँ इंसानी रूप में लेकिन मैं अंदर से मैं नूर हूँ। ये नबी को बताना चाहिए था ना। हम तो बताने के मोहताज हैं। अगर हमारा मेरे भाई नबी ये बता देगा कि मैं नूर हूँ तो हमें मानने में क्या दिक्कत है? नहीं बताया तो नहीं मानने का ऐसा क्यों? अरे मेरे भाई जो चीज अल्लाह की ना तो अल्लाह ने बताई ना अल्लाह के नबी ने मेरे भाई बताई, तो वो बात हम क्यों माने? अच्छा, तो सूर्य मायदा की वो आयत है इसमें अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैंने एक नूर और रोशन किताब। हाँ, सूर्य अल-माइदा की आयत नंबर 15 इसका बता तो दिया है कि इससे माना नूरे हिदायत है, नूरी मखलूक नहीं है। देखिए हदीस, देखिए जो कुरान की तफसीर है वो कुरान की दूसरी आयतों से और कुरान की जो तफसीर है वो अल्लाह की नबी की हदीसों से, तब आप समझ पाएंगे आयत का माना। ठीक है, अगर ऐसे आप समझ लेंगे तो ऐसे तो अल्लाह ताला कुरान में कह रहा है कि वो लोग कुफ्र करते हैं। अब आप कह देंगे भाई अल्लाह ताला ने तो सबको कह दिया है, लेकिन पूरा पढ़ेंगे तो क्या आएगा कि वो लोग कुफ्र करते हैं जो ये कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानो ताला का बेटा है और वो तीन से मतलब बना हुआ है। ठीक है, तो ये सब चीजें कॉन्टेक्स्ट के साथ देखी जाती है ना। अब आप एक आयत को लाएंगे दूसरी आयत को छोड़ देंगे तो फायदा क्या? अपना अकीदा ऐसा होना चाहिए अल्लाह के रसूल सिर्फ बशर थे। अपना अकीदा ऐसा होना चाहिए और सहाबा का अकीदा ये जो सहाबा का अकीदा था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो एक इंसान थे, बशर थे, लेकिन इंसान होने के साथ साथ वो एक नबी भी थे। उनका मर्तबा अल्लाह सुब्हानो तआला के पास सबसे अफजल था। ये अकीदा हमारा भी होना चाहिए। और सबसे बड़ी दलील ये है कि मिराज की रात पे जब अल्लाह के नबी जाते हैं तो आसमान पे आदम अलैहिस्सलाम को देखते हैं, तो आदम अलैहिस्सलाम जब अपनी सीधे हाथ पे देखते हैं तो वो मतलब खुश होते हैं और उल्टे हाथ पे देखते हैं तो वो रोने लगते हैं। तो फरिश्ते से पूछते हैं कि ये कौन है, तो ये ऐसा क्यों कर रहे हैं? तो फरिश्ते उनको बताते हैं कि ये आपके बाप, क्या कहा, ये आपके बाप आदम अलैहिस्सलाम है। ये अपने सीधे हाथ पे देखते हैं, जन्नतियों को देखते हैं तो खुश होते हैं, उल्टे हाथ पे देखते हैं तो जहन्नमियों को देखते हैं तो ये रोने लगते हैं। तो अल्लाह के नबी उनसे मेरे भाई सलाम करते हैं और आदम अलैहिस्सलाम कहते हैं आओ प्यारे बेटे। तो ये बहुत बड़ी दलील है कि इंसानी भाई और इंसानी बाप। ठीक है, ये नहीं है कि मेरे भाई नूरी बाप और नूरी भाई। तो ये सब गलत चीजें हैं भाई। कुरान पे ईमान रखिए, अल्लाह के नबी की बात पे ईमान रखिए, सहाबा के अकीदे पे अकीदा पुख्ता कर लीजिए। नूर होने की एक भी मेरे भाई दलील मौजूद नहीं है दुनिया में, एक भी। अगर अल्लाह के नबी को कोई नूरी मखलूक साबित कर दे तो मैं आज मेरे भाई 100 लोगों को साथ में लेके सुन्नी हनफी बरेलवी बनने को तैयार हूँ। चलो ठीक है, ओके, अस्सलाम वालेकुम।